खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए और आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए, और जिस इंटरेस्ट के साथ, दिलचस्पी के साथ आप खुदा का कलाम सीख रहे हैं। बड़ी इनकरेजमेंट की बात है कि आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं और बहुत सारे खुदाम, बहुत सारे लोग दूसरों के साथ भी शेयर कर रहे हैं। बड़ी बाबरकत बात है। नाजरीन, आज तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 135 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है खुरम यूनुस साहब ने। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पास्टर सरवर मसीह साहब। जी थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू। नाजरीन, इससे पहले कि आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा पास्टर सरवर मसीह साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आइए दुआ करें। खुदा बाप यीशु मसीह के नाम में हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं, तेरे सारे फजल, रहम, तरस और तेरी मोहब्बत के लिए जो तेरे बंदों की ज़िंदगियों पर हुआ। क्या हम तेरे लोग, तेरी चरागाह की भेड़ें और तेरे बेटे कहलाए। स्वाय खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। आज के सारे सेशन पर हम तेरी बरकत चाहते हैं। अपने भाई पास्टर मुनव्वर खुर्शीद को और साथी खादिम को और तमाम आई खुदा टेक्निकल स्टाफ को तेरे पाक और बुज़ुर्ग हाथों में दे देते हैं, और बख्श दे कि आज तेरे कलाम का बयान किया जाना नाजरीन के लिए बरकत, खुशी, ताजगी और शिफा और रिहाई का सबब बने। खुदावंद तो अपने बंदों की बड़ी रहनुमाई कर। तेरा शुक्र अदा करते हैं यीशु मसीह के नाम में ऐ बाप, हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 14वां बाब 7वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है। जब उसने देखा कि मेहमान सदर जगह किस तरह पसंद करते हैं, तो उनसे एक तमसील कही कि जब कोई तुझे शादी में बुलाए तो सदर जगह पर न बैठ, कि शायद उसने किसी तुझसे भी ज़्यादा इज़्ज़तदार को बुलाया हो, और जिसने तुझे और उसे दोनों को बुलाया है आकर तुझसे कहे कि इसको जगह दे, फिर तुझे शर्मिंदा होकर सबसे नीचे बैठना पड़े। बल्कि जब तू बुलाया जाए तो सबसे नीची जगह जा बैठ, ताकि जब तेरा बुलाने वाला आए तो तुझसे कहे ए दोस्त आगे बढ़कर बैठ। तब उन सब की नज़र में जो तेरे साथ खाना खाने बैठे हैं तेरी इज्जत होगी, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये विर्द जो अभी हमारे सामने तिलावत हुआ है, इसमें दरअसल एथिक्स के ताल्लुक से, अखलाकियात के ताल्लुक से बड़ी ज़बरदस्त टीचिंग खुदावंद यीशु मसीह की, किस तौर से हमने दुनिया में भी रहना है, यहाँ पे भी ज़िंदगी बसर करनी है। और आखिरी जो 11वीं आयत है, यहाँ एक बहुत बड़ा मुकाशफा भी बयान किया गया है, जिसके ताल्लुक से भी हम सीखेंगे, जानेंगे। सबसे पहले हम खुरम यूनुस साहब से जानेंगे। खुरम साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ। यहाँ पे चूँकि खुदावंद यीशु मसीह ज़ियाफ़त के ताल्लुक से बयान कर रहे हैं, ज़ाहिरी बात है कोई ऐसा माहौल है जहाँ पे लोग इस तरह से कर रहे हैं, रूटीन है लोगों की, जिससे लोगों को समझाया जा रहा है, मना किया जा रहा है। तो सबसे पहली बात तो हमारे सीखने के लिए इस पैसेज के कॉन्टेक्स्ट के तौर पे ये है कि उस वक्त रवाज क्या था, मतलब किस तरह से लोग जो थे वो रहते थे और किस तरह से वो तकरीबात में शमूलियत इख्तियार करते थे, उनके पसे पुश ख्वाहिश क्या थी। इन सारी बातों के ताल्लुक से पहले पस मंज़र के तौर पे हमारी रहनुमाई करें। जी भाई मुनव्वर, यकीनन जैसा कि आपने सवाल पूछने के दौरान बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि यकीनन इसका डेफिनेटली कोई पस मंज़र ज़रूर है, और पस मंज़र ये है कि फरीसियों में से एक फरीसी ने खुदावंद यीशु मसीह की दावत की है, और इसके पिछले जो हवाले हैं या आयात हैं उसमें ये बड़ा लिखा हुआ है वाशकाफ अंदाज में कि वो उसकी ताक में रहे, और दावत भी सबत वाले दिन की गई है।
ताकि यीशु मसीह कुछ ऐसा करें कि वो उन पर ब्लेम करें, उन पर इल्ज़ाम लगाएं, क्योंकि फरीसी ब्लेम गेम में शुरू से ही यीशु के ताल्लुक से वो सोचते थे और एक्ट करते थे। ये इसका पस मंज़र था। उन औकात में जो दावतें थीं, ज़ियाफ़तें थीं, ये चलती थीं और इनका एक प्रॉपर तरीका था। इसके लिए A.T. रॉबर्टसन जो हैं, उनकी एक किताब बड़ी हेल्पफुल है, जो लोग आप में से पढ़ने के शौकीन हैं, कस्टम्स एंड एटिकेट्स ऑफ द बाइबल। तो उसमें ये बातें लिखी हैं कि गॉस्पल्स में जब खुदावंद यीशु मसीह ज़ियाफ़त में जा रहे हैं या दीगर जगहों पे लोग जाते हैं तो जूइश कस्टम्स क्या थे, और जूइश कस्टम्स जो थे वो रोमन कस्टम्स कई फॉलो करते थे। तो होता ये था कि यहाँ पर 2-3 बातें बड़ी अहम थीं। एक तो जब किसी को बुलाया जाता था ना, उसको डबल इनविटेशन दी जाती थी, 2 बार दावत दी जाती थी। और इसके लिए कई हवाला जात हैं। मत्ती 22 में बुलाए हुओं को शादी में बुलाएं। लूका 14 बाब में खाने के वक्त कहा कि नौकर को कहो उनको बुला लो जिनको हमने बुलाया था, यानी बुलाए हुओं को बुलाना। और फिर इसके अलावा हम देखते हैं लूका 7 में कि वहाँ मरकस 7 में, लूका 7 में कि जो है उनको बुलाना, फिर उनके हाथ धोने। जो फरीसी थे ना, मरकस 7 में लिखा है कि वो हाथ धोए बगैर नहीं खाते थे। तो लिखा है कि यीशु मसीह ने कहा जब तक वो हाथ ना धो लें खाना नहीं खाते, और जब तक वो अपने पाँव ना धो लें, गुस्ल ना कर लें, वो बैठते नहीं हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सारे कस्टम्स थे जिन टाइम्स में खुदावंद यीशु मसीह जिन औकात में, जिस कॉन्टेक्स्ट में ये बात कर रहे हैं। और उस वक़्त मुनव्वर साहब ये होता था कि एक तरतीब थी जूइश में ना, अभी भी है, कि सीनियरिटी कहते हैं उसे, कि एक तरतीब से लोगों को बिठाया जाता था। पैदाइश 43 बाब उसकी 33 आयत में लिखा है, और यूसुफ के भाई उसके सामने तरतीब वार अपनी उम्र की बड़ाई और छुटाई के मुताबिक बैठ गए। तो इसका मतलब है कि ये एक शुरू से डेवलप्ड कस्टम थे, रवायत थी। और अमसाल 25 देखें तो वहाँ लिखा है कि बादशाह के हजूर अपनी बड़ाई ना करना और उसके हजूर बड़े आदमियों में खड़े ना होना। तो एक तरतीब हमें नज़र आ रही है। तो एक तो बात यह है कि 2 बार दावत दी जाती थी, एक बार पहले कि आपने आना है, और एक बार जब खाना तैयार हो गया है कि खाना तैयार होने को है, आप लेट ना होना। जैसे हमारे कस्टम में होता है कि यार इस टाइम पे खाना है, होटल में, रेस्टोरेंट में हम शादी कर रहे हैं तो 7 बजे 8 बजे हमने खाना दे देना है, तो आपने टाइम से आ जाना है। एक बार कार्ड पहले चला जाता है। तो इसके अलावा दूसरी चीज़ मुनव्वर साहब ये थी, ज़ियाफ़त में शरीक होने के ताल्लुक से लोगों को कंपेल किया जाता था, मजबूर किया जाता था कि वो आएँ। मगरिब में आप एक मैसेज करें और कोई कह दे कि हमने आना है, तो वहाँ पर मजबूर नहीं किया जाता। मिसाल के तौर पर मैं जब बाहर के मुल्क में स्टडी कर रहा था, इंग्लैंड में, तो मेरे एक प्रोफेसर साहब ने मुझे बुलाया अपने घर। मैंने अपने थीसिस को डिस्कस करना था, तो मुझे उन्होंने कहा जी आपने कॉफ़ी लेनी है, चाय लेनी है? मैंने कहा नहीं। उन्होंने दोबारा पूछा ही नहीं। दैट्स द वे दे डू देयर थिंग्स। तो मैंने कहा कि यार पाकिस्तान होता तो हम कहते नहीं यार, नहीं हुन पी के जा, बंदे का दिल भी नहीं कर रहा होता, नहीं पी के जा, है ना, काफ़ी मजबूर कर देते। तो ये थियोलॉजी में इसको कहते हैं ओरिएंटल कल्चर, मशरकी रवायात और मशरकी जो है तहजीब व तमद्दुन। और इसमें ये ऑनर की बात समझी जाती थी कि कोई 2-4 मरतबा मजबूर करके कहे कि आपने ज़ियाफ़त में आना है तो फिर आप उसमें जाएं। अगर आप उस आपकी एक बात पे कबूल कर लिया आपने, तो उसके एक बार कहने पे तो इसको इज़्ज़त की बात समझी नहीं जाती थी। तो यहाँ पर हम देखते हैं अमाल 16 बाब उसकी 15वीं आयत में पौलुस रसूल कहता है कि जब अमाल की किताब में लिखा है कि फिलिप्पी में लुदिया का ईमान लाना, जब उस बारे में आप पढ़ते हैं तो पौलुस कहता है कि लुदिया ने हमें मजबूर किया कि हम उसके घर चलें। लुदिया के बारे में लिखा है कि उसने हमें मजबूर किया कि अब तुमने मुझे बपतिस्मा दे दिया है, तो अगर तुम मुझे ईमानदार बंदी समझते हो तो मेरे घर आओ। और आगे लिखा है उसने हमें मजबूर किया। तो दैट्स अगेन द सेम कल्चर इज गोइंग ऑन। उसके बाद जो तीसरी और आखिरी बात है, पहली बात मैंने की कि 2 इनविटेशंस दी जाती थी, दूसरी बात मैंने की कि मजबूर किया जाता था, और तीसरी बात मैंने की जो करने लगा हूँ वो ये है कि घर का जो नक्शा होता था ना, दरवाजे के साथ जो सीट होती थी वो सबसे निचली जगह थी, और जो घर का आगे जाके मेन हिस्सा था जहाँ कमरे थे वो ऊंची जगह थी, और वहीं पर एक राइट और एक लेफ्ट जगह होती थी। तो खुदावंद यीशु मसीह बेसिकली यही कह रहे थे
کہ جب وہ ضیافت میں گئے ہیں تو وہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس بات کو آگے چل کے اس پہ ٹیچنگ بھی دیتے ہیں اور وہ ہم آگے بات کریں گے. لیکن رواج سر یہ تھا کہ وہاں پر نچلی جگہ جو تھی وہ دروازے کے پاس تھی, وہاں لوگ بیٹھتے تھے اور پھر اونچائی والی جگہ پہ جاتے تھے. 2 بار دعوتیں دی جاتی تھی, مجبور کیا جاتا تھا, پاؤں دھوئے جاتے تھے, ہاتھ دھوئے جاتے تھے, لوگوں کو انوائٹ کیا جاتا تھا اور لوگوں کو کہا جاتا تھا کہ آپ نے اس میں شریک ہونا ہے, اور لوگ شریک ہوتے تھے. سو اس کا مطلب یہ ہوا, آستر کی کتاب میں بھی کچھ حوالے ہیں کہ آستر نے حمان اور بادشاہ کی ضیافت کی, اور پھر ایک اور حوالہ آستر کی کتاب میں 6 باب میں کہ حمان کو اس جشن میں لے جانے کی جلدی کی جو اس نے تیار کی تھی. سو میں اپنی بات کو بائبل کی سپورٹ سے کرنا پسند کرتا ہوں تاکہ ہماری آڈینس یہ جانے کہ ہم بائبل کے حوالوں میں سے اپنی بات کو ثابت کر رہے ہیں, اور بائبل مقدس جو ہے یہ فائنل اتھارٹی ہے. پریز گاڈ, تھینک یو اس سو لیے مچ. سوری میں نے کافی حوالے تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں, اور یقیناً اس کا پس منظر ہم نے جانا ہے, کانٹیکس جانا ہے, چونکہ اس سے پہلے ہم نے پچھلے پروگرام میں سیکھا بھی تھا. خداوند یسوع مسیح ایک دعوت میں, اور سبت کا وہ دن تھا جب خداوند یسوع مسیح فریسیوں کے سردار کے ہاں گئے ہیں, دعوت کے لیے انہیں بلایا گیا ہے. سو اس اعتبار سے خداوند یسوع مسیح انہیں سکھا رہے ہیں, چونکہ انہوں نے دیکھا ہے اور دیکھا ہوگا, آبزرو بھی کیا ہے کہ کیسے لوگ صدر نشینی کی طرف بھاگتے ہیں, اور جو بہتر جگہ ہے. آج بھی ایسا ہی ہے, آج بھی ہمارے ہاں بہت ہی یہ رجحان جو ہے یہ دکھائی دیتا ہے کہ ہر کوئی ایسی جگہ چاہتا ہے جو سب سے اونچی ہو, بڑی ہو, اور جہاں اعلیٰ کرسیوں کا انتظام کیا گیا ہے وہاں بیٹھنا چاہتے ہیں. لیکن نیچے یا وہاں پر جو جہاں عام لوگ بیٹھتے ہیں وہاں بہت کم لوگ ہیں جو بیٹھنا پسند کرتے. آگے بڑھیں گے اور پاسٹر سرور مسیح صاحب سے ہم ڈیٹیل جانیں گے, جو خداوند یسوع مسیح کے الفاظ ہیں ان کی تفسیر و تشریح جانیں گے. پاسٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں 8ویں اور 9ویں آیت میں قلم بند کیا گیا ہے, بیان کیا گیا ہے, خداوند یسوع مسیح سکھانے کی غرض سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جب کوئی تجھے شادی میں بلائے تو صدر جگہ پر نہ بیٹھ, کہ شاید اس نے کسی تجھ سے بھی زیادہ عزت دار کو بلایا ہو, اور جس نے تجھے اور اسے دونوں کو بلایا ہے آ کر تجھ سے کہے کہ اس کو جگہ دے, پھر تجھے شرمندہ ہو کر سب سے نیچے بیٹھنا پڑے. اس تعلق سے ضرور آپ وضاحت فرما دیں پلیز. جی تھینک یو ویری مچ منور صاحب. سو ہم خدا کے شکر گزار ہیں ایک اس نئے اور ایک پروگرام کے لیے جس میں خداوند نے فضل اور موقع دیا تھا کہ ہم خداوند کے کلام کو بیان کریں. اور ایکچولی جب ہم اس پیسج کا مطالعہ کرتے ہیں تو بیسیکلی ہم جو اس پیسج کو ٹائٹل دیں گے وہ یہ ہے کہ پراپر مینرز آف اٹینڈنگ اے فیسٹ. ایک شادی کی ضیافت کو اٹینڈ کرنے کے کیا مینرز ہونے چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پیسج کے اندر خداوند نے ایک زمینی ضیافت کی تمثیل دیتے ہوئے ایک آسمانی ٹروتھ کا بیان کیا ہے, آسمانی یا ایٹرنل سچائی جو ہے اس کا بیان کیا ہے. اور جیسے خرم یونس صاحب نے بھی بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا کہ اس دور میں کیا کلچر تھا, کیا کسٹمز تھے, کیسے لوگ اگلی سیٹس پر آ کر بیٹھنا پسند کرتے تھے, اور موسٹلی لوگوں کی خواہش ہوتی تھی کہ جو ہیڈ آف دا ٹیبل ہے, جو صدر جگہ ہے, اس کے بالکل قریب بیٹھا جائے تاکہ وہ پرومیننٹ ہو اور واضح طور پر نظر آئے. لیکن خداوند نے کہا کہ جب تو بلایا جائے تو اس طور سے تیرا رویہ نہیں ہونا چاہیے, بلکہ تو اپنے آپ کو ہمبل جو ہے وہ شو کر. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگر تو صدر مقام پر, صدر جگہ پر جا کر بیٹھ جائے اور پھر یہ ہے کہ تیرا میزبان آئے اور وہ آ کر کہے کہ اس جگہ پر بیٹھ, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس نے تیرے سے کسی زیادہ عزت دار کو بلایا ہو. اور میں اس لفظ عزت دار کے لیے دیکھ رہا تھا کہ یعنی کہ مور آنریبل یا مور ایجڈ, مور وائز, مور مین آف نالج, مور ہائی رینک پرسن جو ہے, یعنی کہ کسی اعلیٰ درجے کا شخص جس کا رینک زیادہ ہے, جس کا آفس زیادہ ہے, جو مے بی کہ تجھ سے وزڈم میں, نالج میں یا رچز میں تجھ سے زیادہ ہے,
पॉसिबल है कि उसको बुलाया हो। सो इसलिए क्या कर कि तू जो है वो पीछे बैठ। और अक्सर ये कहा जाता था कि यहूदी रबी भी यही कहते थे, और एक यहूदी रबी का ये बयान है, उसने कहा कि जब तू किसी भी जो इस तरह की ज़ियाफ़त में जाए तो 2-3 सीट्स पीछे बैठ, ताकि जब तेरा मेज़बान आए और वो तुझे देखे कि तू पीछे बैठा है, और फिर अगर तुझे बुलाए तो इसमें तेरी ज़्यादा इज्जत है। और फिर यह है कि चूँकि उस ज़माना में फरीसी जो थे, ख़ास तौर पर एक ऐसा तबका था जो अपने आप को तमाम शुबाए ज़िंदगी से ज़्यादा ऑनरेबल समझते थे, ज़्यादा सुपीरियर समझते थे। और चूँकि अब यहाँ पर खुदावंद या मुखातब भी फरीसियों से ही हैं, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने मदऊ किया है और सारी सिचुएशन को भी खुदावंद ने वहाँ पर देखा है। सो ये लोग अपने आप को तमाम यहूदी जो तबकात थे उनसे अपने आप को ज़्यादा बेहतर, सुपीरियर, आला दर्जे का समझते थे। और क्योंकि अगर आप मत्ती की इंजील और उसका 23वां बाब 6 और 7वीं आयत पढ़ें तो वहाँ पर भी इस बात का बयान है। मैं चाहूँगा कि इस वर्स को हम पढ़ें। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 23वां बाब 6 और 7वीं आयत। यहाँ पर यूँ लिखा है, और ज़ियाफ़तों में सदर नशीनी और इबादत खानों में आला दर्जे की कुर्सियाँ और बाज़ारों में सलाम और आदमियों से रबी कहलाना पसंद करते हैं। सो ये यहूदी जो फरीसी थे उनकी आदत में ऑलरेडी ये चीज़ शामिल थी कि वो ये चाहते थे, हमेशा उनकी ख्वाहिश थी और ये उनके दिल में होता था कि आला दर्जे की कुर्सी हो, सदारत की जगह पर बिठाया जाए, सदर नशीनी की जगह पर बिठाया जाए, और बाज़ारों में उनकी ये ख्वाहिश होती थी कि लोग उन्हें सलूट करें, ग्रीट करें, बड़ा ऑनर दें। सो इसलिए खुदावंद ने इस जगह पर बेसिकली तो जो फरीसियों की आदत और फरीसियों की जो उनकी मेंटेलिटी है और उनका जो प्राइड है उसको यहाँ पर चैलेंज किया है। लेकिन खुदावंद ने हमें इस जगह पर यही सिखाया है कि रिलीजन ये नहीं सिखाता, क्योंकि ये रिलीजियस लोग थे, रिलीजन ये नहीं सिखाता कि हम जो हैं वो किसी भी अपनी लाइफ की जो कर्टसीज हैं उनको वायोलेट करें, और ना ही जब वो रिलीजन ये सिखाता है और मज़हब हमें ये तालीम नहीं देता कि हम किसी भी ज़ियाफ़त में जाकर रूड हो जाएं, प्राउड हो जाएं, डिस्पाइजिंग हो जाएं, या हम सोशल वैल्यूज़ को वायोलेट कर दें। बल्कि रिलीजन जो है वो हमें ये सिखाता है कि हम हमारी ज़िंदगियों के अंदर काइंडनेस हो, हमारी ज़िंदगियों के अंदर पोलाइटनेस हो, हमारी ज़िंदगियों के अंदर ह्यूमिलिटी हो और हम्बल हम हूँ, और उसके साथ साथ ये है कि हम इस बात के लिए विलिंग हूँ कि जो भी सोसाइटी के अंदर हमारा अप्रोप्रिएट रैंक है, ऑफिस है, जो मकाम है, जिस सिचुएशन में खुदा ने हमें रखा है, उसी में हम चलें, उसी के मुताबिक हम सोसाइटी में मूव करें। चाहे हम जब वो किसी रिलीजियस मीटिंग में हूँ, चाहे हम किसी सोशल मीटिंग में हूँ, शादी की ज़ियाफ़त में हूँ। सो खुदा ने बड़े खूबसूरत अंदाज से इस बात को बताया कि हमने अपने आप को हम्बल शो करना। और 9वीं आयत जो इस हवाले से और ज़्यादा वाज़े है, जहाँ पे खुदा ने ये बात कही कि और जिसने तुझे और उसे दोनों को बुलाया है आकर तुझसे कहे कि इसको जगह दे, फिर तुझे शर्मिंदा होकर सबसे नीचे बैठना पड़ेगा। सो खुदा ने यहाँ पर बड़ी वाज़े बात कही कि बजाय इससे कि तू जो है वो पहले आगे चलकर अपने प्राइड के बाइस, रूडनेस के बाइस, या अपने दिल की सख्ती के बाइस और अपने नॉलेज या किसी और तरह की बातों के बाइस अपने आप को सुपीरियर समझे और ऊपर जाकर बैठ जाए, और बाद में तुझे वो शख्स आया और उठाए कि इसको जगह दे और तुझे बाद में नीचे बैठना पड़े। सो खुदा ने कहा कि ये मुनासिब नहीं है। और अगर आप इमसाल की किताब और उसका 18वां बाब 12वीं आयत देखें तो वहाँ पर कलाम इस बात को बयान करता है कि आदमी के दिल में तकब्बर हलाकत का पेश रो है और फरोतनी इज्जत की पेश रो। सो किसी भी शख्स की ज़िंदगी में तनज़्ज़ुली
शेम या उसकी ज़िंदगी में डाउनफॉल जो उसी वक्त आएगा जब उसकी ज़िंदगी में प्राइड होगा। सो इसलिए खुदा ने कहा कि अपने आप को हम्बल शो करते हुए पहले ही जो है किसी ज़ियाफ़त में जब जाते हो तो अपने आप को पीछे जब वो रखो, बजाय इससे कि आगे बैठे और बाद में तुझे पीछे लाया जाए। और यहाँ पर जो है इंग्लिश ट्रांसलेशन और ज़्यादा वाज़ेह है, बिफोर इज डाउनफॉल मैन्स हार्ट इज प्राउड। यानी कि इससे पहले कि किसी शख्स की ज़िंदगी में डाउनफॉल आए, उस शख्स का दिल क्या होगा, उसके अंदर प्राइड आएगा। और उसके बाद बट ह्यूमिलिटी कम्स बिफोर ऑनर, यानी कि इससे पहले कि किसी शख्स की जिंदगी में ऑनर आए, इज्जत आए, उसकी जिंदगी में बुलंद मुकाम आए, उन लोगों के दरमियान उसकी इज्जत अफजाई हो, उससे पहले क्या आएगी, ह्यूमिलिटी आएगी। सो इसलिए फरोतनी आएगी, आजजी आएगी, इंकिसारी आएगी। और यही इस पैसेज के अंदर खुदावंद अपने लोगों को सिखा रहे हैं कि तुमने किस तौर से अपनी ज़िंदगी में मूव करना है। अगर अपनी ज़िंदगी में सरफराजी चाहते हो, इज़्ज़त चाहते हो और लोगों के दरमियान इस बात को चाहते हो कि लोग तुम्हें ऑनर करें और तुम्हें एग्जॉल्ट किया जाए, सो इससे पहले क्या करो, अपने आप को फरोतन करो। महज फिजिकली नहीं बल्कि माइंड में, सोल में, स्पिरिट में, अपने हार्ट में तुम अपने आप को फरोतन करो। और तब क्या होगा कि वो शख्स जिसके पास तुम बुलाए गए हो, अगर अपने आप को पीछे रखोगे तो फिर वो सबके सामने जब तुम्हें बुलाएगा आगे, तो इससे तुम्हें ऑनर दिया जाएगा और लोगों के सामने तुम्हारी इज्जत अफजाई होगी। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें और बड़ी प्रैक्टिकल किस्म की बातें जिनका इतलाक बड़ी खूबसूरती के साथ किया गया है, आज के हालात में भी हमें दिखाई देता है। और कई लोगों को हम प्रैक्टिकली ऐसा देखते भी हैं, वो आगे जाकर बैठ जाते हैं और जब उस जगह के लिए जिन मेहमानों को बुलाया होता है, जब वो आ जाते हैं तो उनको उठाया जाता है, पीछे बिठाया जाता है। सो सबसे ज़्यादा बेइज्जती की बात है। तो अच्छा है जिस तौर से खुदा उनके खादिम ने ये बयान किया है कि ये पैसेज जो है ख़ास तौर पे चूँकि आसमानी बादशाहत का भी पेश खैमा है और एक लिहाज से उसकी तस्वीर भी, पिक्चर पेश कर रहा है कि अगर हम यहाँ पे हम्बल हैं, फरोतन हैं, तो आसमान पे खुदावंद हमें ब्लेस करेगा, बड़ा दर्जा भी अता करेगा। आगे चूँकि इस ताल्लुक़ से रहनुमाई भी दी गई है। यहाँ पे नाजरीन वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम में रोशनी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदाम से हम सीख रहे थे, सुन रहे थे, आगे बढ़ेंगे और खुरम यूनुस साहब से जाने। खुरम साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। 10वीं आयत में जिक्र है, बल्कि जब तू बुलाया जाए तो सबसे नीची जगह जा बैठ, ताकि जब तेरा बुलाने वाला आए तो तुझसे कहे, ए दोस्त आगे बढ़कर बैठ। तब उन सब की नज़र में जो तेरे साथ खाना खाने बैठे हैं तेरी इज्जत होगी। इस बात की वजाहत फरमा दे प्लीज़। हाँ जी पास्टर मुनव्वर साहब, कॉन्टेक्स्ट सेम है और बात का जो तसलसल है वही बरकरार है कि खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर, जैसा पास्टर सरवर साहब ने कहा, तकब्बुर के ख़िलाफ़ और हलीमी और फ़रोतनी के ताल्लुक़ से जो है ना वो टीचिंग दे रहे हैं कि फरीसियों के करैक्टर पर खुदावंद ने हमेशा चीज़ों को देखा है और उससे जो जनरल पब्लिक है उसको भी बहुत कुछ सिखाया है और फरीसियों को भी बहुत कुछ सिखाने की कोशिश की है। और उसमें ये है कि यहाँ पर एक किंगडम पर्सपेक्टिव हमें नज़र आता है। खुदावंद यीशु मसीह ने किसी शख्स ने कहा था कि सिर्फ नजात की खुशखबरी नहीं सुनाई। जो अंजील है वो सिर्फ नजात पर मुहित नहीं है, बल्कि अंजील जो है ये पूरे किंगडम पर मुहित है जिसका नजात हिस्सा है एक। और किंगडम में खुदावंद यीशु मसीह उनको एक असूल बता रहे हैं कि फरीसियों के जो सर्कल है या उनका जो तौर तरीका है, तरीक है जिसमें वो चलते हैं, वो ये है कि वो जल्दी से आगे जाके बैठ जाते थे और जहाँ भी वो जाते थे या वो किसी की दावत को कबूल करके वहाँ जाते थे तो वो आगे जाके बैठ जाते थे।
ان کے لیے آگے جا کے بیٹھ جانا عزت کی بات سمجھی جاتی تھی. لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو خدا کی بادشاہی کے اصول ہیں, جو کنگڈم آف گاڈ کے پرنسپلز ہیں, ان میں آگے جا کر بیٹھنا بات نہیں ہے, بلکہ اپنے آپ کو چھوٹا بنانا ہے, پیچھے رہنا ہے. لیکن خداوند نے اس کا ریوارڈ بھی ساتھ لکھا ہے کہ تجھے خود بلایا جائے گا اور تب تیری زیادہ عزت ہوگی. اور جس طرح میں نے امثال کا ایک حوالہ پچھلے ایپیسوڈ میں بھی کہا تھا, پچھلی سوال کے جواب میں کہا تھا کہ 25 باب میں کہ یہ بہتر ہے کہ حاکم کے روبرو جس کو تیری آنکھوں نے دیکھا ہے تجھ سے کہا جائے کہ آگے بڑھ کر بیٹھ, نہ کہ وہ تجھے تیری جگہ سے ہٹا دے. تو آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب میں منور صاحب ایک میٹنگ میں گیا اور ایک نام نہیں لوں گا, ایک پادری صاحب جو تھے وہ ریزروڈ سیٹس پر آ کے بیٹھ گئے. تو کوئی ایسی بات تو نہیں تھی, لیکن چونکہ ان کا ایک اپنا اہتمام اور اپنا طریقہ تھا, ایک اصول تھا کہ جس کا نام لکھا ہے, اب جس نام کی سیٹ پر وہ بیٹھ کے, وہ بندہ آیا تو تھوڑی تاخیر سے, لیکن وہ آ گیا تھا. اب وہ اپنی جگہ ڈھونڈے, پروگرام چل رہا ہے, وہ کھڑا ہوا ہے, وہ جگہ ڈھونڈ رہا ہے کیونکہ اس کی جگہ پہ کوئی اور بیٹھا ہے. ان کو پھر شک ہوا, انتظامیہ کو, اشرز کو, انہوں نے کہا کہ سر آپ پلیز سائڈ پہ ہو جائیں تھوڑا سا. تو جب دیکھا ہے تو پیچھے جو نام لکھا تھا وہ اس بندے کا لکھا جو لیٹ آیا, اور اس کا, تو وہ بڑی شرمندگی اور امبیرسمنٹ کا باعث بنتی ہیں چیزیں. تو یہاں بھی خداوند یسوع مسیح ایک تو اس کو کنگڈم پرسپیکٹو سے, لیٹ آنے والوں کو بھی سزا ملنی چاہیے. اس کو میرا خیال ہے کہ وہ سیٹ خالی رکھنی چاہیے, وہ تیری جگہ خالی رہے گی, وہ والا کام ہو جائے. اچھا, تو ایک چیز کنگڈم پرسپیکٹو میں ہم نے دیکھنی ہے کہ ہم میزبان نہیں ہیں, ہم مہمان ہیں. اس لیے ہم نے فالو کرنا ہے جو میزبان کہہ رہا ہے. تو یہاں پر جب ہم اس کو دیکھتے ہیں, دوسری بات ایک اور ہے کہ خدا کی بادشاہی میں ہماری وہ جگہ نہیں ہے جو ہم سمجھتے ہیں. ہماری خدا کی بادشاہی میں وہ جگہ ہے جہاں خدا رکھتا ہے. سو واٹس ایپ پر ہم کچھ بھی سٹیٹس لگا سکتے ہیں, پر خدا کی نظر میں جو ہمارا سٹیٹس ہے نا, وہ وہی جانتا ہے. تو ہم اپنی طرف سے نہیں کر سکتے. دوسری اس میں ایک اور بات ہے منور صاحب کہ خدا جو ہے نا, وہ ہمارے ٹائٹلز میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. گو کہ وفاداری, ایمانداری کی بنیاد پر وہ ٹائٹل سے بھی برکت دیتا ہے, وہ چیئرمین شپ بھی دیتا ہے, فاؤنڈر شپ بھی دیتا ہے, پروفیسر شپ بھی دیتا ہے, لیکچر شپ بھی دیتا ہے. لیکن جو ریئل خدا کا پیغام ہے اور جو ان کا مرکز نگاہ اور توجہ مرکز ہے, وہ پہلا سیمول اور 16 باب کی 7 آیت ہے کہ میری دل پر نظر ہے. انسان کے موٹیو کیا ہیں؟ ٹائٹل موٹیو کو شو نہیں کرتا. ٹائٹل بڑی عجیب چیز ہے, یہ موٹیو کو شو نہیں کرتا. آپ کا کریکٹر موٹیو کو شو کرتا ہے, آپ کے پھل موٹیو کو شو کرتے ہیں. کیونکہ یسوع مسیح نے ایک جگہ پہ کہا ہے کہ آپ کا پھل بتائے گا آپ کیسے درخت ہیں. برا درخت برا پھل اور اچھا درخت اچھا پھل لاتا ہے. اس کے بعد اگلی ایک بات ہے, وہ یہ ہے کہ آگے جا کے بیٹھ جانا اور اپنے آپ کو دوسروں سے زیادہ اونچا سمجھنا, خدا کو یہ پسند نہیں ہے. میں ایک بڑے اچھے میرے ٹیچر ہیں ڈاکٹر باب, جو ایف سی کالج میں ڈین بھی ہیں کرسچن اسٹڈیز کے. تو وہ بڑی اچھی بات کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ آئی ڈونٹ کیئر کہ آپ پی ایچ ڈی بھی ہیں, اگر آپ کے اندر ہیوملٹی اور اگر آپ کے اندر عاجزی نہیں ہے تو آپ خدا کی خدمت نہیں کر سکتے, آپ لوگوں کے لیے برکت کا باعث نہیں بن سکتے. تو آج منور صاحب جو یہ بگ ہیڈ پرابلم ہے وہ بہت زیادہ ہے. ہمیں خدا کے خوف میں چلنا ہے, فروتنی میں چلنا ہے. آخری بات جو ہے یہاں پہ گریس ٹیچنگ بھی ہے, خدا کے فضل کے بارے میں بھی ہے. دیکھیں, جب آپ خود آگے جا کے بیٹھے ہیں وہ آپ کی اپنی ایفرٹ ہے, پر جب آپ کو بٹھایا گیا ہے یہ آپ پر فضل ہے. تو بیسیکلی جب آپ خدا کی بادشاہی کی بات کرتے ہیں تو جب آپ کو آگے کیا جاتا ہے تو آپ آگے ہوئے نہیں ہیں, آگے کیے گئے ہیں. تو جب آپ آگے کیے گئے ہیں تو یہ خدا کا فضل ہے, یہ اس کی گریس ہے. تو یہاں خداوند گریس کے تعلق سے بھی بات کر رہے ہیں کہ تجھے آگے جو بٹھا رہا ہے وہ خدا ہے. تو جلال تیرے نام کو نہیں, جلال اس کے نام کو ملنا چاہیے. عزت تیری نہیں, عزت اس کی ہے. ہاں, ہم جب اس کی عزت کرتے ہیں تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ وہ ہماری عزت کرتا ہے, سو ہمیں برکت دیتا ہے اور ریوارڈ دیتا ہے. سو میں یہ کہوں گا کہ اس میں پہلی بات یہ ہے کہ اس کو کنگڈم پرسپیکٹیو سے سمجھیں, بلکہ مسیح کی ساری تعلیم کو کنگڈم پرسپیکٹیو سے سمجھیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ خدا پوزیشنز اور ٹائٹلز میں انٹرسٹڈ نہیں, گو کہ وہ اس کی برکت دیتا ہے لیکن وہ موٹیوز میں انٹرسٹڈ ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جب ہم خود آگے جاتے ہیں یہ ہمارے کام ہیں, ایفرٹ بیسڈ کام ہے, لیکن جب ہمیں آگے کیا جاتا ہے
تو یہ گریس ہے. اس میں ایک اور بات منور صاحب بڑی اہم ہے. پیچھے بیٹھنا سب سے اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ میں اب خود سے نجات حاصل نہیں کر سکتا اور میں خود سے جو ہمیشہ کی زندگی ہے وہ بھی نہیں لے سکتا. لیکن جب ہمیں آگے بٹھا دیا جاتا ہے تو پھر مجھے افیسیوں کا وہ حوالہ یاد آتا ہے کہ ہم آسمانی مقاموں پر بٹھا دیے گئے ہیں. گاڈ ہیز پلیسڈ اس ان ہیونلی پلیسز. آسمانی مقاموں پر ہم بٹھا دیے گئے ہیں. گو کہ ہماری زندگی ابھی بدن میں یہاں پر گزر رہی ہے لیکن ہمارا روحانی معیار اور مقام اس ٹائم وہ آسمان ہمیں جانتا ہے. خدا کے لوگ، خدا کے فرشتے ہمیں جانتے ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہمبل ہوتے ہیں، اب کئی لوگ یہ دعا کرتے ہیں خداوند مجھے ہمبل کر. سم ٹائمز مجھے لگتا ہے یہ بڑی خطرناک دعا ہے، بڑی ڈینجرس پریئر ہے، کیونکہ کئی بار جب وہ ہمبل کرتا ہے تو وہ آسان نہیں ہوتا. اس عمل میں سے گزرنا بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے. تو اچھا ہے کہ ہم خود ہی ہمبل ہو جائیں. ہم یہ خدا سے دعا کریں کہ اس ہیوملٹی میں ہمیں قائم رکھ. سو میرا خیال ہے اس آیت میں بھی یہی بات ہے کہ تجھے جب خود کہا جائے اس میں تیری زیادہ عزت ہوگی. سو منسٹری میں بھی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے جلدی سے آگے جا کے نہیں بیٹھنا، بلکہ جب کوئی ہمیں آگے کرتا ہے، بلاتا ہے، تو اس میں ہماری زیادہ عزت. اور میں منور صاحب ایک بات جانتا ہوں، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. آپ اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں وفاداری سے لے کے چلیں، اس کے فضل کے وسیلہ سے آپ کو خدا عزت بخشے گا. وہ آپ کو جو ہے مزبلہ پر سے اٹھا کے عمرہ اور شہزادوں میں بٹھائے گا، اور وہ ایسا کرتا ہے. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں، بابرکت باتیں. عام طور پہ جب نئے نئے ایماندار خداوند میں چلنا شروع کرتے ہیں، یہ بہت دفعہ لوگ خداوند کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے دعا کا موقع دیا جائے. اگر کوئی کلام سنا رہا ہو تو ایک عجیب سی اندر ہلچل چل رہی ہوتی ہے. یہ میں اپنی بھی بات بتا رہا ہوں، اور اوبویسلی جو نئے لوگ ہیں خدمت میں آ رہے ہیں وہ سب بھی اسی فیز میں سے گزر رہے ہوں گے کہ ایک عجیب سی ہلچل ہوتی ہے کہ فلاں شخص کلام سنا سکتا ہے، مجھے کیوں نہیں بلایا گیا، فلاں شخص دعا کر سکتا ہے، مجھے کیوں نہیں کہا گیا. اس طرح سے اندر ایسی فیلنگز آ سکتی ہیں، احساس پیدا ہو سکتا ہے. لیکن میں نے ذاتی طور پہ بھی اس بات کا تجربہ کیا ہے اور اس بات کو سیکھا بھی ہے کہ جب ہم فروتنی کے ساتھ خداوند کی حضوری میں چلتے رہتے ہیں اور ہماری زندگی خدا کے کلام کے مطابق رہتی ہے، اور جب ہم خدا سے دعا کرتے رہتے ہیں، تو یقین جانیں کہ جہاں لوگ آپ کو پہلے دعا کے لیے نہیں بلاتے تھے وہاں آپ کو پریچنگ کے لیے بلایا جائے گا، کلام سنانے کے لیے، اور سب سے اچھی جگہ پہ بٹھانے کے لیے لوگ آپ کو کال کریں گے، بلائیں گے. لیکن اس کے لیے جلدی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اتنی جلدی یہ مقام آپ کو نہیں مل سکتا ہے، نہ ہم سب کو مل سکتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ بڑی ہی حلیمی فروتنی کے ساتھ صرف ہم خدا کے کلام کو فالو کریں اور اس کی پیروی کریں، اس کے تابع رہیں، دعا کرتے رہیں اور خداوند کے ساتھ وفادار رہیں. خداوند وقت پر ہمیں ضرور سرفراز کرے گا. سو اس لیے ہمیں کبھی بھی آگے بڑھ کر کسی بھی اچھی جگہ کے لیے خود سے ایکسپیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خود سے اپنے اندازے لگانے کی ضرورت نہیں، بلکہ یہ چیز جو ہے یہ خداوند پر چھوڑ دیں، خداوند کے ساتھ وفاداری سے چلیں. خدا خود آپ کو سرفراز کرے گا، بڑھائے گا، وسعت دے گا، ترقی اور افزونی عطا کرے گا. اور یہ چیز آزمائی ہوئی چیزیں ہیں، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو نئی بتائی جا رہی ہے. بہت سارے جو سینئرز ہیں، جو ہم سے سینئرز ہیں، انہوں نے بھی اس بات کا تجربہ کیا ہوگا کہ یقیناً جب وہ حلیمی فروتنی سے چلتے رہے ہیں، اس کے بعد خداوند نے انہیں بڑی سرفرازی دی ہے، بڑھایا ہے، وسعت اور ترقی عطا کی ہے. آگے بڑھیں گے، پاسٹر سرور مسیح صاحب سے جانیں گے. پاسٹر صاحب، یہاں پہ جو 11ویں آیت ہے، یہاں جس طور سے میں بیان کر رہا تھا کہ شروع میں آپ نے بھی اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ یہ جو ریفرنس ہے، حوالہ ہے، یہ نہ صرف زمینی ایک ضیافت کی بات کر رہا ہے بلکہ آسمانی ضیافت کا پیش خیمہ ہے، اور ایک لحاظ سے اس کا ایک پروٹوکول ہے جو زمین پر ہمیں دکھائی بھی دیتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اس زمینی پروٹوکول کو استعمال کر کے جو روحانی پروٹوکول ہے اس کو سمجھنے کی بھی ہمیں رہنمائی دی ہے. 11ویں آیت تو واضح کر دیتی ہے اس بات کو، لکھا بھی ہے، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا. کیا مطلب ہے اس کا؟ جی تھینک یو ویری مچ منور صاحب. سو یہ ورس جو ہے اس سارے پیسج کا بیسک جو لیسن ہے اور جو انڈرسٹینڈنگ ہے اور اس کے پیچھے جو
ساری بات کو کہنے کا جو خداوند کا بنیادی مقصد ہے، یہ ورس اس کو زیادہ واضح کر دیتی ہے کہ کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا. اور انگلش ٹرانسلیشن جب وہ اس سے اور زیادہ، یہ بھی بہت واضح ہے لیکن انگلش ٹرانسلیشن اس کو اور زیادہ واضح کرتی ہے کہ فار ایوری ون who will exalt himself، یعنی کہ جو اپنے آپ کو ایگزالٹ کرے گا، بڑا کرے گا، will be humbled، and one who will be humbled himself will be exalted، یعنی کہ جو شخص اپنے آپ کو ہمبل کرے گا وہ ایگزالٹ کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو ایگزالٹ کرے گا وہ ہمبل کیا جائے گا. سو یہ چیزیں ہیں. ایک یہودی ربی ہیں بین ہلل، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ مائی humiliation is my exaltation and my exaltation is my humiliation. سو یہ ہے کہ جب کوئی شخص اپنے آپ کو ایگزالٹ کرتا ہے تو وہ انڈرسٹینڈ کر لے کہ اس کے بعد اس کی زندگی کے اندر تنزلی آنے والی ہے. اور پھر جب کوئی شخص جو ہے وہ اپنے آپ کو نیچے کرتا ہے، اپنے آپ کو ہمبل کرتا ہے، تو بائبل مقدس بھی اس بات کو واضح کر رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم امثال کی کتاب کے ساتھ ساتھ مطالعہ کرتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات کو دیکھتے ہیں، متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور پھر پطرس کا خط، سو ان سارے حوالہ جات میں یہ چیز بہت واضح ہے کہ ہمیں دنیا میں بھی رہتے ہوئے خداوند نے ایک شادی کی ضیافت سے بھی اس چیز کو سکھایا ہے کہ اس دنیا میں بھی رہتے ہوئے ہم چاہتے ہیں کہ سوشل سیٹ اپ میں بھی اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کو آنر ملے تو اس کو اپنے آپ کو ہمبل کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو خداوند اس سارے پیسے سے بنیادی بات اور بنیادی سچائی، ابدی سچائی ہمیں سکھانا چاہ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہمیں آسمانی بادشاہی میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم خداوند کے ساتھ مناسب مقام ملے اور خداوند کے ساتھ ہم بٹھائے جائیں اور ملینیم کے اندر اور پھر ابدی شہر یروشلم کے اندر ہمارا ایک اچھا اور مناسب مقام ہو، تو اس کے لیے زمین پر ہمیں اپنے آپ کو ہمبل کرنا ہے، چھوٹا کرنا ہے، یعنی کہ دوسروں کو آنر کرنا ہے، دوسروں کو پریفر کرنا ہے اور دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھنا ہے. اور یہی بات جو ہے وہ اگر آپ متی کی انجیل اور اس کا 20واں باب 26ویں 27ویں آیت دیکھیں تو خداوند نے یہ کہا، اور جو تمہیں اول ہونا چاہے وہ تمہارا غلام بنے. اور غلام جو ہے وہ ایک ایسا شخص جو سب سے پیچھے ہے، جو سب سے چھوٹا ہے، جو کہ آئے ہوئے مہمانوں کے پاؤں دھوتا ہے. سو یعنی کہ خداوند نے کہا کہ آسمانی بادشاہی میں جو شخص جو ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کا اچھا مقام ہو، وہ بڑا ہو، تو وہ کیا کرے؟ غلام بنے. اور پھر اس کے بعد کلام کہتے ہیں کہ اور اس سے پیچھے ہے تمہیں ایسا نہ ہوگا بلکہ جو تمہیں بڑا ہونا چاہے وہ تمہارا خادم بنے، یعنی کہ نوکر، سرونٹ بنے، اپنے آپ کو ہمبل کرے. اور پھر آگے خداوند نے کہا، چنانچہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت لے بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے. سو آج موسٹلی جو ہے وہ لوگ خدمت کا تقاضا کرتے ہیں کہ ان کو آنر کیا جائے، ان کو سرو کیا جائے، ان کے سامنے ٹیبل جو ہے وہ ڈیکوریٹ کیا جائے، سجایا جائے. لیکن خداوند نے نہ صرف یہ بات سکھائی بلکہ پریکٹیکل یہ کر کے بھی دکھائی کہ حالانکہ وہ مالک تھا، لارڈ تھا، سیویئر تھا، خدا کا بیٹا، خود خدا مجسم ہو کر اس دنیا میں آیا تھا، اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے اور اس نے اپنے آپ کو اس نوکر کی مانند جس کے بارے میں خداوند نے کہا کہ جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ کیا کرے؟ خادم بنے، وہ غلام بنے. سو اس لیے کرسچن لائف جو ہے یہ دنیا کے لوگوں جیسی لائف نہیں ہے. جیسے دنیا کے سیکولر ورلڈ کے اندر ہم لفظ لیڈر دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا لیڈر ہے، اور آپ بینکس میں چلے جائیں یا آرمی میں چلے جائیں، پولیس میں یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے اندر چلے جائیں، تو جو ہائر رینک کا شخص ہوتا ہے وہ واقعی سیکولر جو ہے وہ لوگوں پہ رول کر رہا ہوتا ہے اور لوگوں پہ اپنی اتھارٹی، اپنی پاور کو ایکسرسائز کر رہا ہوتا ہے. لیکن خداوند نے کہا کہ تمہارے درمیان جو ایسا نہیں ہونا چاہیے، جو تم میں اول ہونا چاہے وہ چھوٹا بنے.
اور جو اگر کچھ شخص اگر کچھ کلام یہ واضح کہہ رہا ہے کہ جو زمین پر رہتے ہوئے اپنے آپ کو چھوٹا کرے گا وہ بڑا کیا جائے گا، اور جو بڑا کرے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا۔ اور پطرس رسول بھی جو ہے اس کے بارے میں اگر ہم پہلا پطرس اس کا 5واں باب اور اس کی 6 آیت دیکھیں تو یہاں پر کلام اس بات کو بیان کرتا ہے کہ پس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تو وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے گا۔ سو اس لیے یہ لازمی ہے کہ اس سے پہلے کہ ہم ایگزالٹ کیے جائے، ابھی جیسے آپ بھی ان باتوں کو بیان کر رہے تھے کہ اس سے پہلے کہ ہماری زندگیوں کے اندر سرفرازی آئے، ہماری زندگیوں کے اندر ایگزالٹیشن آئے، ہم پبلکلی ایگزالٹ کیے جائیں، لوگ ہمیں عزت دیں، اس سے پہلے کلام کیا کہہ رہا ہے کہ خداوند کے ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہ اور وہ تجھے کیا کرے گا؟ سر بلند کرے گا۔ اور اس سے پیچھے ہے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے، جو اپنے آپ کو اول بناتے ہیں، جو اپنے آپ کو بڑا بناتے ہیں، جو اپنے آپ کو دوسروں سے زیادہ کسی بھی اعتبار سے نالج، پوزیشن، رینک، اپنی ریچز یا کسی بھی سبب سے اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے ہیں۔ کلام یہ کہتا ہے ان ساری باتوں کے باعث اگر ان کے اندر پرائیڈ موجود ہے تو خدا ایسے لوگوں کا مقابلہ کرتا ہے، ایسے لوگوں کو خدا جو وہ بیک اپ پہ لے جاتا ہے۔ تو اس لیے بجائے اس سے کہ ہم جو ہے وہ پیچھے کر دیے جائیں، ہٹا دیے جائیں، سو اس کے لیے لازمی ہے کہ کلام جیسے بیان کر رہا ہے کہ خداوند کے ہاتھ کے نیچے، آدمیوں کے ہاتھ کے نیچے نہیں بلکہ خداوند کے ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہ، تو وہ تجھے وقت پر جو تیرا ڈیو ٹائم ہے، اپوائنٹڈ ٹائم ہے، اس پہ تجھے سرفراز کر دیا جائے گا۔ اس میں جلد بازی نہ کر، انسانی حربے استعمال نہ کر، اپنی ایفرٹس جو ہے اس کے لیے یوز نہ کر، بلکہ خداوند کے ہاتھ کے نیچے پریئرفلی کلام پر میڈیٹیٹ کرتے ہوئے، ہمبلی اور پریئر اینڈ فاسٹنگ میں، روح القدس کی رہنمائی میں، خداوند کی حضوری میں اپنا ٹائم صرف کر، اور جو تیری ایگزلٹیشن کا ٹائم ہے خداوند جب وہ زندگی کے اندر لے کر آئے گا۔ اور اس بات کو خداوند نے آسمانی مقاموں کے ساتھ جب وہ کنیکٹ کیا کہ جو شخص زمین پر اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا، چاہے اس کی پوزیشن کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، چاہے وہ اپنے چرچ کے اندر سینئر پاسٹر ہو، چاہے وہ بشپ ہو، چاہے وہ چیئرمین ہو، بورڈ ممبر ہو، کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، کلام کہتا ہے کہ جو خادم بنے گا، جو غلام بنے گا، وہ بڑا کیا جائے گا، وہ آسمان کی بادشاہی میں اس کا مقام، اس کی پوزیشن جو ہے وہ خداوند کے قریب ہوگی، اور پالوس رسول کے مطابق وہی ہوں گے جو فرشتوں کا انصاف کریں گے، وہی ہوں گے جو تخت پر بٹھائے جائیں گے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو پاسٹر سرور مسیح صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، اور یقیناً بہت ضروری ہے کہ ایماندار کا حلیم ہونا، فروتن ہونا اور اس کی زندگی میں ہمبلنس کا ہونا بڑا ہی ضروری ہے۔ یہی سمجھ لے ایک راز ہے، بھید ہے آسمانی مقاموں کا، جو خاص طور پہ خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر واضح کیا ہے۔ نہ صرف اس کا زمین پر فائدہ ہے بلکہ آسمان پر بھی فائدہ ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے اس پیسج میں نہ صرف زمینی ایک ضیافت کی بات کی ہے بلکہ آسمانی ضیافت کی بھی بات کی ہے، یعنی آسمان پر بھی ایسا ہی ہوگا، اور اسی طور سے ہمیں ایتھیکلی بھی سمجھایا ہے، سکھایا ہے کہ ہمارے اندر اخلاقیات کا بھی لیول یہ ہونا چاہیے کہ ہم دوسروں کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرنے کی بجائے، موازنہ کرنے کی بجائے، خود سے ہم ڈیسائیڈ کریں اس جگہ کے لیے جو حلیمی اور فروتنی ہماری جس سے نظر آئے شو ہو، اور ہم اس جگہ بیٹھے تاکہ اگر جو بلانے والا ہے وہ ہمیں عزت دینا چاہتا ہے تو ہمیں اس جگہ پر بٹھا سکتا ہے، لیکن ہماری نیت جو ہے، ہمارے جو ارادے ہیں وہ اس طرح کے نہ ہوں کہ ہم جا کر صدر جگہ پر بیٹھ جائیں اور وہاں جا کر براجمع ہو کر اس جگہ پر قبضہ کر لیں، اور پھر شرمندگی کے ساتھ ہمیں اٹھانا پڑے یا وہاں سے پیچھے لانا پڑے۔ بہت ضروری ہے، خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر بڑی خوبصورتی سے یہ تعلیم دی ہے کہ ہمیں زمین پر کس طور سے زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ تھینک یو سو مچ خرم صاحب، تھینک یو پاسٹر صاحب۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ ناظرین، یقیناً آج کے پروگرام کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے۔ ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو، اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں،
अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। आप अगर इस प्रोग्राम के ताल्लुक से फ़ीडबैक देना चाहते हैं, ज़रूर अपना फ़ीडबैक इन नंबर्स के ज़रिए दे सकते हैं। कोई दुआई दरख्वास्त तो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी हो शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।